अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। उन्होंने मेरे पेश करता टुकड़ों को पढ़ा। फिर नरगिस ने खुशीली आवाज़ में कहा, इसका मतलब है कि इस वसीयत को जला दिया गया है। मैंने मज़कूरा टुकड़े वापस अपनी जेब में रखे ताकि सनद रहें और बवक्त ज़रूरत काम आएँ। इसके बाद मैंने इन्हें हर्ष के सहन के गोशे में रूनुमा होने वाले आतिशज़दगी के इस वाक़ये से आगाह करने के बाद टटोलने वाले अंदाज में सवाल किया, आखिर चोर ने बड़े चौधरी साहब की वसीयत को जला क्यों डाला? इसमें इस बदबख्त का क्या फ़ायदा हो सकता है? मैं समझती हूँ ये वसीयत इस शख्स ने नज़र आतिश की है या इसके हुक्म पर जलाई गई है जिसे इस वसीयत के वजूद से कोई बड़ा नुकसान पहुँचने वाला था। नरगिस ने दो टोक अंदाज में कहा, और मैं पूरे वसूख से कहती हूँ कि वो मेरा बेटा रऊफ़ है और ना ही मैं। चौधराइन जी, मैंने सनसनाते हुए लहजे में कहा, बाकी तो फिर चौधरी ज़फ़र ही बचता है। हकीकत की तह में उतरना तो आपका काम है मलिक साहब, वो अजीब से लहजे में बोली। अगर आप अपने काम को मुनासिब अंदाज में अंजाम ना दे पाए तो फिर मैं मजबूर हो जाऊंगी। उसने दानिस्ता जुमला अधूरा छोड़ा तो मैं पूछे बिना न रह सका, आप किस काम के लिए मजबूर हो जाएंगी चौधराइन जी? चौधरी साहब का पोस्टमार्टम कराने के लिए, वो एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए बोली। इनकी बीवी होने के नाते मुझे यह हक हासिल है मलिक साहब। तो आप समझती हैं कि चौधरी साहब की मौत तबई नहीं थी? मैंने सरसराती हुई आवाज़ में इस्तफसार किया। मैंने चौधरी साहब के साथ 18 साल गुजारे हैं मलिक साहब, वो ख़ौफनाक लहजे में बोली। इनके मिजाज, फितरत, आदात और नफ्सियात को मैंने घोल कर पी रखा है। वो इतने कमज़ोर दिल और शकस्ता आसाब हरगिज़ नहीं थे कि एक बॉक्स की चोरी का गम इनकी जान ले ले। चौधराइन नरगिस जो भी कह रही थी मैं इसे अच्छी तरह समझ रहा था। मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमा कर ठोस अंदाज में कहा, अगर ज़रूरत पड़ी तो आपकी ख्वाहिश पर चौधरी साहब का पोस्टमार्टम ज़रूर कराया जाएगा। उसने आंखें सुकेड़ कर मुझे देखा और उलझन ज़दा लहजे में बोली, ज़रूरत पड़ी तो इसका क्या मतलब है मलिक साहब? मेरा ख्याल है इसकी नौबत नहीं आएगी, मैंने कहा। आपके इस यकीन का कोई सबब भी होगा? उसने मायना खेज नज़रों से मुझे देखा। ऐसा ही समझ लें, मैंने गोल मोल जवाब दिया। मुझे सिर्फ 24 घंटे की मोहलत दे दें। कल इस वक्त तक दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो जाएगा। ठीक है, देख लेते हैं, वो मजबूत लहजे में बोली। एक बात का ख्याल रखना अज़हद ज़रूरी है, मैंने ताकीदी अंदाज में कहा। अभी हमारे दरमियान क्या बातें हुई हैं या हम तीनों के बीच में ही रहना चाहिए? मैं चोर की गर्दन को दबोचने ही वाला हूँ। जब वो मरदूद कानून की गिरफ्त में आ जाएगा तो फिर कोई राज नहीं रहेगा। आप मेरी बात की अहमियत और अफादियत को समझ ही गई होंगी चौधराइन जी। उसने अपनी गर्दन को अस्पाती जुम्बिश दी और चटानी लहजे में बोली, हम माँ बेटा आप किसी शिकायत का मौका नहीं देंगे। मैंने चौधराइन का शुक्रिया अदा किया और हवेली से निकल आया। सब इंस्पेक्टर फजलदार ने कोई शेखी न भगारी थी और न ही हवा में कोई किला तामीर करने का दावा किया था। वो मुझसे जो वादा करके गुज़िश्ता रोज़ रसूल नगर रवाना हुआ था उसने मिनोअन अपने इस वादे को पूरा कर दिखाया था। 16 अक्टूबर बरोज़ जुमेरात का सूरज गुरूब होने में अभी 6 घंटे बाकी थे और जीरा वाक़िअतन मेरे थाने की हवालात के अंदर मौजूद था। मैंने शानदार कारकर्दगी पर फजलदार को मुबारकबाद दी तो उसने मुझे बताया, मलिक साहब आपकी इतला के लिए अर्ज़ है कि जीरा इतवार 12 अक्टूबर नहीं बल्कि 13 अक्टूबर की दोपहर अपनी छोटी बहन रुखसाना के पास रसूल नगर पहुंचा था। अलावा अज़ीम उसने गिरफ्तारी देने में भी काफ़ी मुश्किलात खड़ी की थीं, जिससे ये बात पाए सबूत को पहुंच जाती है कि बख्तपुर में रूनुमा होने वाले वाक़यात में इसी का हाथ है। तुम फिक्र नहीं करो फजलदार, मैंने संगीनी भरे लहजे में कहा। जीरा ने तुम्हारे लिए और दूसरे लोगों के लिए आज तक जितनी भी मुश्किलात खड़ी की हैं इन सब का हिसाब करने का वक्त आ गया है। मलिक साहब मैं तो आपका हुक्म बजा लाया हूँ, सब इंस्पेक्टर ने मादिल अंदाज में कहा। इसके बाद आपका काम शुरू होता है। फजलदार तुम मेरा हुक्म बजा लाए हो और मैं कानून का हुक्म बजा लाने जा रहा हूँ, मैंने मायना खेज अंदाज में कहा। इसके बाद जीरा के बचने की बारी है। मैंने उसे बाजा न बना दिया तो मेरा नाम भी मलिक सफ्दर हयात नहीं है। फजलदार मेरे अज़ाइम को भांप कर खुश हो गया।
میں نے حوالدار نجیب اللہ کو اپنے پاس بلا کر گہری سنجیدگی سے کہا، نجیب اللہ، اپنے سب انسپکٹر فضل داد دریائے چناب سے ایک صحت مند مچھلی پکڑ کر لائے ہیں۔ میں اس مچھلی کو ڈیپ فرائی کرانے کے موڈ میں ہوں اور یہ چاہتا ہوں کہ تم مچھلی کو صاف شفاف کر کے مسالہ وغیرہ لگا دو۔ دریائے چناب وزیر آباد کے پہلو سے گزرتا ہے اور رسول نگر وزیر آباد ہی کا علاقہ تھا۔ حوالدار نے اپنی مونچھوں کو تاؤ دیتے ہوئے پاٹدار آواز میں کہا، آپ فکر نہ کریں ملک صاحب، میں اس مچھلی کا پیٹ چاک کر کے اس کی ساری آلائشیں باہر نکال دیتا ہوں، بس آپ کو چند منٹ انتظار کرنا ہوگا۔ چند منٹ نہیں، میں تمہیں پورا 1 گھنٹہ دیتا ہوں، میں نے کہا۔ اندر کی آلائش کے علاوہ اس کی منڈی، دم اور اوپر کا چھلکا بھی اچھی طرح صاف کر دینا۔ سمجھ گیا ملک صاحب، وہ ہونٹوں پر زہریلی مسکراہٹ سجاتے ہوئے بولا۔ آدھے گھنٹے کے بعد حوالدار میرے پاس آیا اور یہ خوشخبری سنائی، ملک صاحب، میں نے مچھلی کو ریڈی کر دیا ہے، وہ فرائی ہونے کے لیے تیار ہے۔ میں نے کڑھائی کو چولہے پر چڑھا کر اس میں تیل بھر دیا ہے، اب جو آپ کا حکم، آپ کہیں گے تو میں بندے کو یہیں پر لے آؤں گا۔ نہیں، میں نے کرسی چھوڑتے ہوئے 2 ٹوک انداز میں کہا، اس نوعیت کی کوکنگ کے لیے کچن ہی مناسب جگہ ہے، میں ٹرائل روم میں آ رہا ہوں۔ حوالدار نے میرے اس فیصلے پر کوئی سوال نہ اٹھایا اور میں اس کے ساتھ چلتے ہوئے ٹرائل روم میں پہنچ گیا۔ سادہ زبان میں اسے تفتیش کا کمرہ بھی کہا جاتا ہے اور یہاں پر خطرناک سے خطرناک مجرم کی زبان کھلوانے کا شافی بندوبست موجود ہوتا ہے۔ نجیب اللہ نے میرے بیٹھنے کے لیے جیرے کے نزدیک ہی ایک کرسی ڈال دی۔ میں نے کرسی سنبھالنے کے لیے جیرے کا تنقیدی جائزہ لیا۔ حوالدار نے مار مار کر اس کا بھرکس نکال دیا تھا۔ اس کے دونوں بازوؤں کو کلائیوں پر سے آہنی کڑوں میں ڈال کر مضبوط ڈوری کی مدد سے چھت کے ساتھ منسلک کر دیا گیا تھا۔ جیرا کو کچھ اس انداز سے ٹانگا گیا تھا کہ اس کے پاؤں زمین سے نہیں چھو رہے تھے۔ ہزار کوشش کے باوجود بھی ٹرائل روم کے فرش کو وہ اپنے پاؤں سے چھو نہیں سکتا تھا۔ اس کی حالت دیگر بھی تسلی بخش نہیں تھی۔ مجھے اس کے دونوں بازوؤں، چہرے اور دونوں ٹانگوں پر بھی نجیب اللہ کے لگائے ہوئے مسالے کے آثار جا بجا دکھائی دیے۔ یہ سب تفتیش کا لازمی حصہ ہے اور اسے ظلم و تشدد کے زمرے میں لانا مناسب نہیں ہوگا، کیونکہ عادی مجرم کوئی شریف النفس اور امن پسند شہری نہیں ہوتے جو پولیس کے استفسارات کے جواب میں شرافت کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ کہیں، بالکل جناب، میں نے جرم کیا ہے، یہی نہیں بلکہ اس سے پہلے بھی میں نے فلاں فلاں جرم کا ارتکاب کیا ہے، اب اگر میں خوش قسمتی سے آپ کے ہتھے چڑھ ہی گیا ہوں تو آپ میری ایسی کم تیسی کر کے رکھ دیں، وغیرہ وغیرہ۔ جیرا، میں نے پوچھ تاچھ کا آغاز کرتے ہوئے کہا، قانون سے تعاون کرنے ہی میں تمہاری عافیت اور سلامتی ہے، مجھے بتاؤ، تم نے چکموسا کے ایک وسنیک اللہ رکھا کے گھر میں چوری کیوں کی تھی؟ اس بیچارے نے اپنی بیٹی شہناز کی شادی کے لیے جو کچھ جمع جوڑ کر رکھا تھا وہ تم لے اڑے، کیوں؟ آخر کیوں؟ میں قسم کھا کر کہتا ہوں تھانے دار صاحب، وہ لجاجت آمیز لہجے میں بولا، اللہ رکھا کے گھر میں چوری میں نے نہیں کی تھی، تو پھر کس نے کی تھی؟ میں نے ایک مخصوص انداز میں اسے گھستے ہوئے کڑے لہجے میں پوچھا۔ میں جائے وقوع سے تمہاری ایک نشانی بھی ہمیں ملی ہے۔ کیسی نشانی؟ اس نے چونک کر میری طرف دیکھا۔ سوال نہیں، صرف جواب، میں نے اسے ڈانٹ پلائی۔ اگر تم نے اللہ رکھا کے گھر میں 10 اکتوبر جمعے کی رات چوری نہیں کی تو پھر یہ کس لفنگے کا کام تھا؟ وہ عدیل تھا جی، بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا۔ اوہ، تو یہ بات ہے۔ میں نے گھور کر اس کی طرف دیکھا۔ اگر تم نے مجھ سے کوئی غلط بیانی کی تو میں تمہاری چمڑی ادھیڑ کر رکھ دوں گا اور تم حوالدار کی مار کو بھول جاؤ گے۔ میرے الفاظ کے اندر چھپی ہوئی سنگین دھمکی نے اسے سہما دیا۔ وہ امداد طلب نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، آپ میرا یقین کریں تھانے دار صاحب، میں آپ سے جھوٹ نہیں بول رہا۔ ٹھیک ہے، میں نے تمہارا یقین کر لیا، میں نے اسے چکر دینے کی غرض سے کہا۔ تو پھر یہ کیا ہے؟ میں نے بات کے اختتام پر 3 نگینوں والی چاندی کی انگوٹھی نکال کر اسے دکھائی تو وہ حیرت بھری نظر سے اپنی انگوٹھی کو دیکھتے ہوئے بولا، یہ آپ کو کہاں سے ملی ہے؟ جائے وقوع سے، میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے جواب دیا۔ وہ بے یقینی سے بولا، اللہ رکھا کے گھر سے؟ نہیں، حاشو کے مکان کے ایک کمرے سے، میں نے بات بدلتے ہوئے کہا، جہاں پر تم نے چودھری حیات علی کے چرائے ہوئے منقش صندلی باکس کا تالا توڑ کر اس کا تمام قیمتی سامان سمیٹا
کاغذات کو مکان کے صحن میں آگ لگائی اور ہاشو کے کھانے میں زہر ملانے کے بعد چپ چاپ اس کے بیڑے پر سوار ہو کر تم نے دریا پار کیا اور جنگل کی طرف نکل گئے۔ لمحاتی توقف کر کے میں نے ایک آسودہ سانس خارج کی، پھر اپنی بات کو مکمل کرتے ہوئے کہا، تم 12 اکتوبر کی صبح اپنی بوڑھی ماں کریم بی بی سے یہ کہہ کر گھر سے نکلے تھے کہ تم اپنی چھوٹی بہن رخسانہ سے ملنے رسول نگر جا رہے ہو، لیکن رخسانہ کے گھر تم اگلے روز دوپہر میں یعنی 13 تاریخ پیر کے دن پہنچے۔ کیا تم مجھے بتا سکتے ہو کہ بیچ کے 24 گھنٹے تم نے کہاں گزارے تھے؟ رسول نگر بختپور سے محض 3 گھنٹے کی دوری پر ہے۔ یہ مت سمجھنا کہ تم مجھے کوئی چکر دینے میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ میں نے ہاشو کے گھر کے اندر کئی جگہوں پر اور سندلی باکس پر تمہاری انگلیوں کے نشانات پکڑ لیے۔ اگر تم کوئی غلط بیانی کرو گے تو حوالات سے سیدھے جیل جاؤ گے، اور تمہارے ساتھ وہ بندہ بھی جس کے ایما پر تم نے یہ سب کیا ہے، کیونکہ اتنی خطرناک اور مربوط منصوبہ بندی تمہارے دماغ کی بس کی بات نہیں۔ میں نے جیرے کی انگلیوں کے نشانات والی بات محض اسے اپنے دباؤ میں لانے کے لیے کی تھی، حقیقت سے اس کا کوئی تعلق واسطہ نہیں تھا۔ اس کے دل میں چور، دماغ میں فطور اور نیت میں کھوٹ چھپی ہوئی تھی۔ وہ میری چال میں آ گیا۔ میرے خطرناک تیور سے اس نے بخوبی بھانپ لیا کہ میں اسے چھوڑنے والا نہیں ہوں۔ جب اس کے سر پر نہ پائے رفتن نہ جائے ماندن والی صورتحال آن کھڑی ہوئی تو اس نے منت ریز لہجے میں کہا، تھانے دار صاحب، میں آپ کو سب کچھ 16 آنے سچ بتا دوں گا، آپ مجھ سے وعدہ کریں کہ مجھے چھوڑ دیں گے۔ میں مجرموں سے اس قسم کے وعدے نہیں کرتا، میں نے باشگاف الفاظ میں کہا۔ ہاں، اگر تمہارے حلفیہ بیان سے یہ ثابت ہوا کہ یہ سب کچھ تم نے کسی اور کے کہنے پر کیا ہے تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ قانون سے بھرپور تعاون کی وجہ سے تمہارے ساتھ قدرے نرم رویہ اختیار کرنے کی کوشش کروں گا۔ میں آپ سے تعاون کرنے کو تیار ہوں تھانے دار صاحب، وہ شکست خوردہ انداز میں بولا۔ مجھے اس بات کا احساس ہو گیا ہے کہ میرے لیے قانون کی چھتری ہی سب سے محفوظ پناہ گاہ ہے، تو پھر شروع ہو جاؤ، میں نے اس کے چہرے پر نگاہ گاڑ کر کہا، اور وہ شروع ہو گیا۔ نذیر حسین عرف جیرا، اس کے حلفیہ بیان نے میرے بیشتر اور چودھرائے نرگس کے تمام تر خدشات کی تصدیق کر دی تھی۔ اس کرائم سیریز کا ماسٹر مائنڈ مرحوم چودھری حیات علی کا فرزند ارجمند چودھری ظفر ہی تھا۔ اس نے اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے بڑی چال بازی سے چوری سیزن کا ایک ڈرامہ رچایا تھا۔ اس نے اپنے ایک نمک خوار اللہ رکھا کے گھر میں چوری کرائی، عدیل کو کچی سڑک کے کنارے چک موسیٰ سے بختپور آنے کو کہا تاکہ پولیس کی تفتیش اس نتیجے پر پہنچے کہ اللہ رکھا کے گھر میں چوری کرنے والا چک موسیٰ سے بختپور آیا تھا۔ یہاں سے عدیل ایک سائیکل پر سوار ہو کر واپس چک موسیٰ چلا گیا، اسی لیے بختپور میں کہیں بھی کھوجی غفور حسین کو چور کا کھرا نہیں مل سکا تھا۔ جس سائیکل کا میں نے ذکر کیا وہ پروگرام کے مطابق بختپور کے باہر کچے راستے پر پہلے سے رکھ دیا گیا تھا۔ عدیل کا کردار یہاں پر ختم ہو جاتا تھا۔ اس کے بعد چودھری ظفر نے اپنے دوسرے نمک خوار جیرے سے کام لیا تھا۔ دراصل جیرا کا کردار 2 حصوں پر مشتمل تھا۔ اول، نہایتی ہوشیاری کے ساتھ جیرے کے 4 خانے والا سبز رومال چرانا تاکہ پولیس کو مس گائیڈ کیا جا سکے۔ دوئم، ہاشو کے گھر سے لے کر جنگل تک کے معاملات کو کنٹرول کرنا۔ منقش سندلی باکس کو حویلی سے نکالنے میں چودھری ظفر ہی کا ہاتھ تھا، البتہ ہاشو کے کھانے میں زہر ملانا، باکس کے تالے کو توڑ کر اس کے سامان کو باہر نکالنا، کاغذات کو صحن میں نذر آتش کرنا اور سب کچھ سمیٹ کر جنگل کی طرف نکل جانا، اس جیسے سارے مذموم کام جیرے نے چودھری ظفر کے حکم پر کیے تھے۔ یہ کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ چودھری حیات علی کی وصیت کے اجلے ٹکڑے چودھری ظفر کے جرم کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوں گے۔ اسی شام میں نے چودھرائے نرگس کو یہ خوشخبری سنا دی کہ اس کے خاوند کی لاش کی بے حرمتی کرنے کی نوبت نہیں آئے گی۔ وہ دونوں ماں بیٹا میری پیشہ ورانہ کارکردگی پر بہت خوش اور مطمئن تھے۔ آئندہ روز یعنی جمعہ 17 اکتوبر کی شام میں نے چودھری ظفر کے استقبال کے لیے حویلی کے اندر ہی ڈیرا ڈال دیا تھا۔ نرگس اور رؤف نے اس بات کی کوشش کی تھی کہ میرے اس آپریشن کی بھنک ظفر کی بیوی صفیہ اور اس کے بچوں سلطان اور خالدہ کو نہ پڑے۔ اس مشن کو راز میں رکھنے کے لیے مجھے حویلی کے ایک مخصوص اور محفوظ حصے میں چھپا دیا گیا تھا
और वो जगह थी मरहूम चौधरी की ख्वाबगाह, जहाँ से वो संदली मुनक्किश बॉक्स चुराया गया था। लगभग 8 बजे रात चौधरी जफ़र हवेली में दाखिल हुआ और 9 बजे रात वो मेरे थाने की हवालात के ठंडे ठार खुरदरे फर्श पर बैठा हुआ था। चौधरी को गिरफ्तार करने में मुझे जिन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, आप बखूबी उनका अंदाज़ा लगा सकते हैं। एक ताकतवर चौधरी को उसकी हवेली से उठा ले जाना कोई मामूली काम नहीं था और ये गैर मामूली काम मैंने कर दिखाया था। चौधरी जफ़र पूरी रात हवालात के फर्श पर बैठा मुझे ख़तरनाक नताइज की धमकियाँ देता रहा। मैंने इसकी खौफनाक तालियों की कोई परवाह नहीं की, लेकिन जब उसने तमाम इखलाकी हदूद को पामाल करते हुए मुझे और पूरे पुलिस डिपार्टमेंट को मुग़ल्लज़ात में तोलना शुरू किया, तो मैंने अपने हवलदार को बुलाकर कहा, नजीबुल्लाह, ये नया हवालाती बहुत भूखा और प्यासा है, तुम ज़रा इसकी खातिर मदारात का बंदोबस्त तो करो। हवलदार मायनाखेज़ अंदाज में गर्दन हिलाते हुए हवालात की जानिब बढ़ गया। थोड़ी ही देर में चौधरी ज़फ़र अली की चीखें मेरी समझ खराशी का बायस बनने लगीं। बड़े से बड़ा मुजरिम भी जब अपने जुर्म के ठोस सबूतों के साथ पुलिस के हत्थे चढ़ जाता है तो फिर इसकी सारी फुर्ती और तीरगी तमाम शुद्ध हो जाती है। ज़फ़र के साथ भी यही हुआ। मैंने हफ्ता 18 अक्टूबर का पूरा दिन थोड़े थोड़े वक्फे से इसे ऐसा रगड़ा दिया कि इसे इक़बाल जुर्म करने पर मजबूर कर दिया। मेरे पास और कोई रास्ता ही नहीं बचा था। उसने बिफरे हुए लहजे में कहा, अब्बा जी मुझे नहायत ही निकम्मा और नाकारा समझते थे। एक रोज़ उनके मुंह से निकल गया कि वो अपनी वसीयत में सब कुछ रऊफ़ और नरगिस के नाम कर देंगे। बस इसी दिन से मैंने अपना हक हासिल करने के लिए सोचना शुरू कर दिया था। बस मुझसे एक गलती हो गई। मैंने इस इब्ने इब्लीस की आंखों में देखते हुए दुरुस्त लहजे में इस्तफ़सार किया, कौन सी गलती? अब्बा जी के नीम गर्म दूध में जहर मिलाने तक तो मामला फिर भी ठीक था। बेबसी से वो बेशर्मी और सफाकी की आखिरी मनाजिल को छूते हुए ढिठाई से बोला, मुझे संदली बॉक्स को नहीं चुराना चाहिए था। बस अगर मैं इसके अंदर रखी हुई वसीयत को गायब कर देता तो अब्बा जी की मौत के बाद बग़ैर अज़रुए कानून विरासत मुझे बहुत कुछ मिल सकता था। अगर मगर का वक्त तो बीत गया चौधरी ज़फ़र, मैंने नफ़रत भरे अंदाज में कहा, तुमने जो किया है उसकी सज़ा तुम्हें मिलकर ही रहेगी। अगर तुम फांसी लगने से बच भी गए तो सारी ज़िंदगी जेल की काल कोठरी में ही गुजारोगे। वो सहमी हुई नज़र से मुझे तकने लगा।